اسی طرح تیسرا ان کا بڑا حق یہ ہے کہ ان کی طرف سے عقیقہ کیا جائے۔ دوستو اور بھائیو، آج اس حق سے بڑی کوتاہی کی جاتی ہے، حالانکہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دے کر ارشاد فرمایا تھا۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے، اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امرهم ان يعطى عن الغلام شاتان مكافئتان، فرمایا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا تھا اگر اللہ آپ کو بیٹے جیسی نعمت عطا فرمائے تو اس کے لیے دو ہم عمر بکریاں اللہ کے رستے میں ذبح کر دو۔ فرمایا عن الجاریۃ شاتان، فرمایا اگر اللہ نے بیٹی جیسی رحمت عطا فرما دی ہے تو فرمایا اس کی طرف سے ایک بکری وہ ذبح کر دو۔ اسی طرح دوسری حدیث میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تک عقیقہ نہیں کرو گے یہ آپ کے بچے گروی رکھے ہوئے ہیں، اس لیے فرمایا کل غلام منتحن بعقیقته، ہر بچہ اپنے عقیقے کے ساتھ گروی رکھا ہوتا ہے، جیسے ہی آپ اس کا عقیقہ کرتے ہیں اسی طرح یہ آزاد ہو جاتا ہے۔ اس لیے میں آپ کا فرمایا تھا تلقہ عنہ یوم سابعہ، فرمایا ساتواں دن ہو تو اس کی طرف سے یہ عقیقہ کر دو، وہ یحلقہ، اور ایک حق کو یہ بیان کیا اس کے سر کے بال ڈھونڈ دو، اور فرمایا وہ یسمہ، اور اس کا اچھا نام رکھ دو۔